الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله مصابيح الصدق والصفا. أما بعد، معزز ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گزشتہ درس مثنوی میں حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک میاں بیوی کی حکایت بیان کی تھی، جو سبق خاموس خنات کے بارے میں حضرت نے بڑا اچھا اس کا انداز اختیار کیا تھا. اس کا آگے اور مزید سلسلہ آج ہم بیان کرتے ہیں. آپس میں میاں بیوی بحث کرتے ہوئے طرح طرح کے باتیں زبان پر لے آئیں، مگر بیوی کا یہ عالم ہے کہ شوہر کے اوپر ہی گلہ شکوا کرتے رہی. اب جب شوہر نصیحت آمیز باتیں کہا تو بیوی شوہر کی باتیں سننے کے بجائے، نصیحت کو قبول کرنے کے بجائے، خود شوہر کے اندر کیا کیا خامیاں ہیں، کیا کیا اس کے اندر برائیاں ہیں، اس کو نکال کے حدود سے تجاوز کرنے کا شوہر پر الزام لگایا. چنانچہ مولانا فرماتے ہیں، زن بنوزد بانگ کائے ناموس کیش، منفسود تو نہ خواہم خرد بیش. بیوی نے ڈانٹ کر شوہر سے کہا، آپ تو بس نمائشی بن گئے ہیں، عزت کے شیدائی ہو گئے ہیں، میں اب تمہارے فریب میں زیادہ نہیں آؤں گی. اس نے مزید کہا، اپنے کمال کے دعوے کرنا، دوسروں کو اپنے کمال کی طرف بلانا چھوڑ دو، اور خوش پسندی اور تکبر کی یہ جو بڑ ہے مت ہانکا کرو. گویا بیوی حدود سے تجاوز کرتے ہوئے شوہر کو ڈانٹنا شروع کی. چند آخر دعوی باو بروت، اے ترا خانہ چبیت العنکبوت. تیرا یہ دعویٰ اور مونچھیوں پہ تاؤ دینا یہ کب تک رہے گا؟ تیرے داؤں کا گھر تو مکڑی کے جالے کی طرح ناپائیدار ہے. ایسے موقعوں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد کا حوالہ دیتے ہیں. مولانا فرماتے ہیں، گفت پیغمبر قناعت چیست گن، گنجرا دان گنجرا تو دانمی دانی زرنج. حضور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، قناعت کیا ہے؟ خزانہ ہے، مگر تم کو خزانے اور تکلیف میں فرق کرنے کی توفیق نہیں ہے. یہاں ایک حدیث شریف کی تلمیح ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ قناعت یعنی جو بھی اللہ تعالیٰ دیا ہے نعمت، اسی کے اوپر شکر کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارنا یہ خزانہ ہے، اور یہ ایسا خزانہ ہے کہ ختم ہی نہیں ہوتا. یعنی مال و زر کا خزانہ تو دنیا میں ختم ہو جاتا ہے، آج مال رہا کل وہ مال ہمارے سے چھوٹ جا سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو قناعت کا خزانہ دیتا ہے یہ کبھی ختم ہونے والا نہیں. قناعت کے سبب جب دل کو اطمینان ہو جاتا ہے تو ایسی دولت حاصل ہوتی ہے جو افلاس اور مالداری دونوں میں یکساں رہتی ہے. ہم جو گرزش تندرے ماما جائے، اے زننگ عقل تو بے عقل بے. اب آپ مثال دے رہے ہیں، ایک بھیڑیے کی طرح ہم پر حملہ نہ کرو، تمہاری اس قابل شرم عقل سے تو بے عقل ہی اچھا ہے. یعنی بیوی نے مزید کہا کہ تمہاری عقل کو گویا سانپ بچھو کی طرح لوگوں کو ایذا پہنچانے کا پھندا بن گیا ہے. شوہر سے گستاخانہ گفتگو کر رہی ہے اور کہتی ہے کہ تم ایک کوے کی طرح ہو جو اپنے عیب کو محسوس نہیں کرتے، ورنہ اگر کوا اپنی بدصورتی کو محسوس کرتا تو رنج و غم اور شرم کے مارے برف کی تگے پگھل جاتا. گویا شوہر کے اندر طرح طرح کے عیب، طرح طرح کی برائیاں نکال رہی ہے بیوی.
और कह रही है कौवे से मिसाल देकर कि कौवा खुद अपनी सूरत देखता है, ना उसको अपनी बुराई ना अपना आयब मालूम होता है, अगर वो देखता तो बर्फ़ की तरह पिघल जाता। बासगांजी उस्तखांदर चालसी चूनाशकम तहिये दर राश चूने अशकम तही दर नालशी। तुम्हारा हाल तो ये है शोहर से करी भी कि जैसे एक हड्डी पर कुत्ते झपटते हैं और उसको छीनने की कोशिश करते हैं, उसी तरह तुम भी हवस के मारे माल और ज़र दौलत के पीछे पड़े हुए हो। या दूसरी मिसाल दे रहे हैं कि खाली पेट अंदर से खोखली बांसुरी क्या होती है, एक नाली होती है, एक लकड़ी की नाली जैसी होती है, अंदर बिल्कुल खाली होती है। अब ये जब हवा उसमें फूंकी जाती है तो बांसुरी बन जाती है। तो बांसुरी का ये आलम है कि लोग सुनकर उसके नगमों को, उसकी राग को, उसके अंदर की जो आवाज़ निकलती है मस्त हो जाते हैं, मगर देखा जाए तो एक खाली नाली है, अंदर कुछ भी नहीं है और सिर्फ नगमे और उसके मुख्तलिफ़ किस्म के आवाज़ें जो दिल को बड़े अच्छे लगते हैं, उसी तरीक़े से तुम शोर व फ़ुगान कर रहे हो। उसके बाद बीवी अपने शोहर से मज़ीद शिकवा करती है, सुय मामन गर्ब ख्वारी सुस्त तान गोयम आच दर रगहान शी। बीवी शोहर से कह रही है तुम हम औरतों को बड़ी हिखारत से देख रहे हो, ये नीची निगाहों से मत देखो वरना तुम्हारे रग रग के भेद को खोल कर मैं सामने रख दूंगी। आगे मौलाना फरमाते हैं कि अपनी बीवी के ताने और मेहने शौहर पहले तो सुन चुका था, आहिस्ता आहिस्ता सुन रहा था, लेकिन कब तक सुनता। आखिर बीवी के इन बातों का जवाब देना शुरू किया, कहने लगा गुफ्त आए जन तू जनी या बुल हजन फ़क्र फ़ख्र आमद मुरा ताना मजन। शौहर कहने लगा ए औरत तू औरत है या गम की पुड़िया है, फ़क्र तो ऐसी सिफत है जो फ़ख्र और नाश करने के काबिल है, मुझको ऐसे ताने मत दे। ये फ़ख्र क्या है, फ़े क़ाफ़ रे फ़ख्र के माने हैं, अल्लाह ताला जो भी अता करता है गरीबी में ही गुजार लेना उसको फ़ख्र कहते हैं, और फ़े खैर फ़ख्र के माने हैं नाज करना, उसके ऊपर बागुरूर करना उसको फ़ख्र कहते हैं। तो शौहर अपने इस जवाब में पहले फ़ख्र की फजीलत बयान करता है और कहता है कि मुहद्दिद मुतअद्दिद अहादीस शरीफ़ा भी फ़ख्र की तारीफ़ में है, मसलन बुखारी और मुस्लिम में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने बहिश्त पर नज़र डाली तो उसमें रहने वाले अक्सर फ़कीर लोग नज़र आए। फ़कीर किसको कहते हैं, जो किसी के मोहताज नहीं बल्कि अपने फ़ख्र पर अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों के ऊपर ही खनात करने वाले को फ़ख्र कहते हैं। यह भी इरशाद नबवी है कि अल्लाह को वो मोमिन बंदा महबूब है जो फ़कीर बरेज़गार और अयालदार होता है, यानी फ़ख्र भी है लेकिन परहेज़गारी भी तक़वा भी उसके साथ है और फिर अयालदार भी है। मिश्कात शरीफ की यह हदीस। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और जगह बड़ा अच्छा इरशाद है, फरमाते हैं क़यामत के रोज़ हिजर करने वाले नादार, हिजरत करने वाले नादार लोग गनी लोगों से 40 बरस पहले जन्नत में चले जाएंगे। गनी कहते हैं रुपया पैसा रखने वाले दौलतमंदों को, फ़कीर कहते हैं जिनके पास दुनिया की दौलत ज़र माल न हो। तो अल्लाह ताला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कल जब क़यामत आएगी जन्नत जाने का रास्ता
غنی لوگوں دولت مندوں کے لیے بہت زیادہ طول طویل ثابت ہوگا، فقیروں کے لیے بہت آسان ہوگا۔ وجہ کیا ہے؟ فقیر کے پاس کوئی زر مال متالی نہیں ہے، متاع نہیں ہے، زر و مال ہی نہیں ہے، تو ان کے پاس زیادہ سوالات اللہ تعالیٰ نہیں کرے گا کہ تم یہ میں دیا تھا کہاں رکھے، کدھر خرچ کیے، کہاں صرف کرے، کوئی سوال فقیر سے نہیں ہوگا۔ لیکن اس کے برخلاف جو غنی دولت مند ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے ان کو عطا کردہ مال کے بارے میں مختلف سوالات کرے گا، میں نے تم کو یہ مال دیا تھا، یہ تم نے کہاں خرچ کیا۔ وما بنعمت ربک فحدث، اللہ تعالیٰ ایسی نعمتوں کا گویا ذکر کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہر نعمت کے لیے لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، قیامت کے دن ہر نعمت کے بارے میں اللہ تعالیٰ سوال کرے گا، تم کو میں یہ دولت دیا تھا تم اس کو کہاں خرچ کیے، میں یہ نعمت دیا تھا تم اس کا کیا صرفہ کیے۔ تو یہ سوالات جوابات میں ہی غنی اور دولت مند کا وقت ضائع ہو جائے گا، اور ایک فقیر ہوگا کہ اس کو اتنے سوالات کے جوابات دینے کی ضرورت نہیں پیشہ ہوگی۔ تو ایسی صورت میں اب جنت کے دروازے میں پہنچنے کے لیے فقیر تھوڑی دیر میں پہنچ جائے گا اور غنی کو بہت وقت لگے گا، جس کو سرکار فرماتے ہیں کہ ایک نادار ایک فقیر 40 برس پہلے غنی سے جنت میں پہنچ جائے گا۔ اپنے استدلال میں شوہر نے کہا مال و زر سراب ود ہمچوں کلا کل بود کز کلا ساز سازو پنا، دولت مند ایسا ہے اپنے عیوب کو چھپانے کے لیے مال و دولت یہ بالکل ان کے لیے سر کے ٹوپی کا کام کرتی ہے۔ جو شخص ٹوپی سے پردے کا کام لے وہ گنجا ہوتا ہے، یا دوسرے معنی میں ایک گنجے اور بال والوں کے دونوں کے درمیان ایک فرق کرتے ہوئے مولانا فرماتے ہیں، آنکھ زلف و جعد رانا بایدش چونکہ لاحش رفت خوشتر آیدش۔ مثال بڑی پیاری دے رہے ہیں، ایک گنجا آدمی ہے اور اچھے بال ہیں دوسرے کے سر پہ، جس کے سر کے اوپر گنجا پن ہے اس کے سر پر اگر ٹوپی رکھی جائے تو وہ اپنے گنجے پن کو چھپانے کے لیے ٹوپی رکھ رہا ہے، لیکن جیسے ہی وہ ٹوپی نکالتے اس کا گنجا پنا ظاہر ہوتا ہے اور پورا سر جو گنجا ایسا بدنما معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کو اچھا نظر نہیں آتا۔ تو یہ جو کوئی بھی دولت مند ہوتے ہیں، دوسرے معنی میں گنجے ہیں، اور ان کے سر کے اوپر ٹوپی مال و زر کی ہے، اور یہ مال و زر خرچ ہوتے ہی ہٹاتے ہی ان کا سر بالکل چکنا نظر آتا ہے۔ برخلاف اس کے جو حضرات قناعت پسند ہیں، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرتے ہوئے اسی کے اوپر اپنی زندگی قناعت کے ساتھ گزارتے ہیں، وہ ایسی مثال ہے جیسے بال اندر اچھے اور گھنے اور کنگھی کیے ہوئے ہیں اس کے اوپر ٹوپی رکھو، تو مال و زر ان کا گیا تو ان کا سر اب ننگا ہو گیا تو کوئی برا بدنما نظر نہیں آتا، بلکہ اور خوبصورت خوش نما نظر آتا ہے۔ یہی مثال ایک غنی کی اور ایک فقیر کی ہے، یعنی جس طرح ایک گنجا ٹوپی کے اتر جانے سے لوگوں کے سامنے شرمندہ ہو جاتا ہے، اسی طرح ایک دنیا دار دولت مند بھی زوال دولت کے بعد ذلیل و خوار اور شرمندہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک اللہ والا اگر مالداری کی حالت میں لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا تھا تو دولت کے زوال کے حالت میں اس کی طرف لوگوں کی توجہ کم نہیں ہوتی بلکہ اور بڑھ جاتی ہے، جس طرح کسی حسین کے حسن کا حسن و جمال سر کی برہنگی سے، سر کے اوپر سے ٹوپی ہٹانے یا پلو ہٹانے سے دلکش ہوتا ہے، اسی طرح اہل کمال اللہ والوں کے کمالات کا حال ہے کہ زر کی حالت میں زیادہ مؤثر اور جاذب نظر ہو جاتے ہیں۔ آخر میں شوہر اپنی بیوی کو زور دے کر کہتا ہے، کار درویشی و رائے فہم تو
සුය දුර්වීෂාතු මනගරර සුස්තුසු فقیری کا معاملہ تیری سمجھ میں آنے والا نہیں ہے, تیری سمجھ سے باہر ہے, لہذا فقیروں کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھ. جو دولت مند ہیں ان کی بڑی عزت کر رہی ہے, لیکن جس کے پاس روپیہ پیسہ کم ہے اور وہ پرہیزگار ہیں اس کے باوجود ان کو حقارت کی نظر سے دیکھتی ہے, ایسا ہرگز مت کر. تو یہ آج کے اس درس میں حضرت مولانا روم نے بیوی اور شوہر کی درمیان گفتگو میں یہ آخری جو خلاصہ نکھا وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. بیوی نے شوہر کی قناعت پر لان تان کرتے ہوئے پہلے تو شوہر کو مغرور ٹھہرایا, اس کے قناعت کے دعوے کو مکڑی کے جالے کی طرح قرار دیا, اس کے اندر خامیاں اور غلطیاں نکالنے کی کوشش کی. بیوی نے شوہر پر مزید سانپ بچھو کی طرح ایزا رسا ہونے اور کوے کی طرح عیب دار ہونے کا بھی الزام لگایا. اس نے عورتوں کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھنے کا مطالبہ کرتے ہوئے مردوں کو کتوں کی طرح ایک ہڈی پر لڑنے جھگڑنے اور خالی نالی سے بانسری کی طرح آواز نکالتے ہوئے شور و فقاں کرنے سے منع کیا. شوہر یہ سب سنتا رہا. یہ سننے کے بعد آخر جواب دیا کہ فقر تو باعث افتخار وصف ہے. احادیث شریفہ کے موجب فخر وہ اللہ کو محبوب, فقیر اللہ تعالیٰ کو بڑا محبوب ہوتا ہے, فخر والا خدا تعالیٰ کا محبوب اور جنت میں جانے والا ہوتا ہے, اور قیامت کے دن اس کا حساب جلد ختم ہو جائے گا. شوہر نے مزید کہا کہ مالداروں کے لیے مال ایسا ہی ہے جیسے گنجے کے لیے ٹوپی, ٹوپی اترتے ہی گنجے پن کا عیب ظاہر ہو جاتا ہے اور وہ شرمندہ کر دیتا ہے. اسی طرح مالداروں کے مال کو جب زوال ہوتا ہے تو وہ بھی ذلیل و خوار ہو جاتے ہیں, شرمندہ ہو جاتے ہیں. اس کے برعکس اللہ والے جو ہوتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے, کسی حسین کے سر کو برہنہ کرنے سے جس طرح اس کا حسن و جمال مزید دلکش ہو جاتا ہے, اسی طرح اللہ والوں کے پاس سے روپیہ پیسہ نہ ہو تو ان کے کمالات زیادہ مؤثر اور جاذب نظر بن جاتے ہیں. اللہ کے فضل سے یہ حضرت مولانا روم نے اس میں بڑے سبق آموز نکات فرمائے ہیں. ہم سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہمیں بھی قناعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, زندگی میں مال و زر سے دلچسپی بھی محبت اور دولت سے محبت سے ہم کو دور رکھے, اور جہاں تک ہو سکے فقر قابل افتخار بنا کر اس وصف کو ہمیں عطا فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کا آئندہ حصہ آئندہ درس میں عرض کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.